अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छाई के लिए लाज़म नहीं कि लोगों के साथ अच्छा किया जाए। अच्छाई ये भी है कि बस किसी के साथ बुरा ना किया जाए। जो समझना है खुशी का राज, इतना कीजिए, दूसरों के रंजो गम को आप अपना कीजिए, अपना लीजिए। ज़िंदगी की महफ़िल में जब सब्र आता है तो बेशुमार गुनाह उठ के चले जाते हैं। कभी अर्श पर, कभी फर्श पर, कभी उनके दर, कभी दर बदर। गमे आशिकी तेरा शुक्रिया, मैं कहाँ कहाँ से गुजर गया। उम्मीद कभी मत छोड़ना, कमज़ोर तुम्हारा वक़्त है, रब नहीं। वक़्त के शिकंजों ने ख्वाहिशों के फूलों को नोच नोच तोड़ा है, क्या ये जुल्म थोड़ा है। लहजे को ज़रा देख, जवां है कि नहीं है। बालों की सफ़ेदी को बूढ़ापा नहीं कहते। सोचों को बदलने से निकलता है कोई दिन, सूरज के चमकने को सवेरा नहीं कहते। हज़रत अली ने फरमाया, हालात कैसे भी हों, दुआएं मांगते रहें, खैर मांगते रहें, मोजज़े होने में देर नहीं लगती। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, दुनिया के मोहब्बत से अल्लाह नहीं मिलता, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत से दुनिया और जन्नत दोनों मिल जाती है। किसी का ज़र्फ़ आज़माना हो तो उसको अपने से ज़्यादा इज़्ज़त दो। अगर आला ज़र्फ़ होगा तो वो तुम्हें इज़्ज़त देगा, और अगर कम ज़र्फ़ हुआ तो खुद को आला ज़र्फ़ समझेगा। कड़े सफ़र का थका मुसाफिर, थका है ऐसा कि सो गया है। खुद अपनी आंखें तो बंद कर लीं, हर आँख लेकिन भगो गया है। हज़रत अली ने फरमाया, आँख से गिरा एक आंसू दुआ के कबूल होने की सबसे बड़ी दलील है। तहज्जुद उस वक़्त का नाम है जब दुनिया सो रही होती है, पर दिल रूह के साथ खुदा की याद में होता है। जब किसी इंसान के लिए हमारे दिल में कड़वाहट आ जाती है तो उसके लिए बुरा बोलना हम अपना फ़र्ज़ समझते हैं, और बुरा बोलने से पहले ये तक नहीं सोचते कि एक वक़्त वो हमारे साथ कितना अच्छा था। जब कुछ होता हुआ नज़र नहीं आता तब ही तो सब हो रहा होता है, क्योंकि अल्लाह रास्ता निकालता नहीं बनाता है। दुआ की ताकत को कभी कम ना समझें, तकदीर और किस्मत से ज़्यादा ताकत दुआ में होती है। नफ्सियात कहती है, गुस्सा एक नफ्सियाती बीमारी है। ज़िंदगी में खुश रहने के लिए ज़रूरी है कि आप गुस्से पर काबू करना जानते हों, और पी जाने वाले हैं गुस्से को, और माफ़ कर देने वाले हैं लोगों को, और अल्लाह महबूब रखता है हुस्ने अमल करने वालों को। जब मांगने की तौफीक वो दे रहा है तुमको, तो क्या तुम्हें ये कबूलियत की पहली निशानी नहीं लगती। मुकद्दर की तकसीम उस वक़्त बदल जाया करती है जब टूटे दिल बारगाह इलाही में सजदा रेज़ हो जाया करते हैं। जब मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दिया करो तो मामले और अल्लाह के दरमियान से निकल जाया करो। जब लोग दिल से उतरते हैं तब उनसे बात करना तो दूर, उनकी शक्ल देखने का भी दिल नहीं चाहता। हम नफ़रतों के इतने आदी हो चुके हैं कि मोहब्बतें बांटने वाले को भी शक की नज़र से देखते हैं। अपने लिए और अपनों के लिए सिर्फ़ रिज़्क़ हलाल ही का इंतज़ाम करें, कहीं ज़िंदगी आसान बनाते बनाते मौत ना मुश्किल बन जाए। गौर व फ़िक्र कीजिए। फ़ासले इंसान को दूर ज़रूर करते हैं, मगर अच्छे हमेशा याद रहते हैं, दिलों में भी, लफ्ज़ों में भी और दुआओं में भी। जिस मिट्टी को बर्तन में बदलने वाली आग है, उसी तरह नापुख्ता इंसान को कामिल बनाने वाला सब्र है। पैदा करने वाली ज़ात की कसम, रहमान ने इंसान को बेहतर सांचे में डाल कर पैदा किया। जहन्नमी और जन्नती वो बाद में बनता है। अच्छा गुमान और मीठी ज़ुबान इंसान के नेक अमाल को बढ़ा देते हैं। बाज़ औक़ात कोई इंसान हमें अपना दुखड़ा सुनाकर महज दिल का बोझ हल्का कर रहा होता है, और हम उसका बोझ हल्का करने की बजाय उस पर नसीहतों का बोझ लाद देते हैं। वक़्त तो गुज़र ही जाता है, याद रह जाता है तो बस अच्छे और बुरे वक़्त में अपनों का रवैया। ज़िंदगी की मुनाफ़क़त ज़ुदा ठोकरों में सबसे कीमती धक्का वो होता है जिससे आप गिरते हैं और उठना सीखते हैं। याद रखो, ख्वाब तुम्हारे हैं तो पूरे भी तुम ही करोगे, ना हालात तुम्हारे हिसाब से होंगे ना ही लोग।
تنقید بے ذات خود کوئی بری چیز نہیں ہے۔ اگر تنقید کرنے والے کی سوچ تعمیری اور مثبت ہے، وہ کسی کے انداز تحریر میں بہتری اور اصلاح کے لیے تنقید کر رہا ہے، تو یہ تنقید بہت اچھی تنقید ہے۔ لیکن اگر کوئی تنقید اصلاح کا کوئی پہلو ذہن میں نہ رکھتے ہوئے شوقیہ اور عادتاً کی جا رہی ہو تو یہ بری بلکہ بدترین تنقید کہلائے گی۔ صبر کی ایک بات بہت اچھی ہے، جب آ جاتا ہے تو کسی کی طلب نہیں رہتا۔ ملنے کی طلب رکھنا بھی تنگ نظری ہے کہ یار جب دل میں رہتا ہو تو ہجر کیسا وصال کیسا۔ ہر شخص بھلے اچھا نہ ہو لیکن ہر شخص میں کچھ نہ کچھ اچھا لازمی ہوتا ہے۔ کبھی کسی معاملے میں قاضی نہ بنو، کیونکہ ہر ولی کا ایک ماضی ہے اور ہر گناہ گار کا ایک مستقبل ضرور ہوتا ہے۔ اپنے آپ سے آگاہ رہنا، اپنی خامیوں کے ساتھ ساتھ اپنی خوبیوں سے بھی آگاہ رہنا اور ان پر مزید بہتری کے لیے کام کرتے رہنا ہی ایک بہترین شخصیت کی نشانی ہے۔ ایک کامیاب انسان ہر وقت اپنے آپ کو جانچتا رہتا ہے، یا اللہ مجھے اتنا بدل دیجئے یہاں تک کہ آپ مجھ سے محبت کرنے لگیں۔ جن کی زندگی میں پیسے اور نام کی اہمیت سب سے بڑھ کر ہو، وہ پھر کردار کی پرواہ نہیں کرتے۔ ماں باپ چاہے وہ عمر کے کسی بھی حصے میں ہوں، ہر تکلیف سہ جاتے ہیں مگر اپنی اولاد پر آنے والی ایک آنچ بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ اپنے آپ سے آگاہ رہنا، اپنی خامیوں کے ساتھ ساتھ اپنی خوبیوں سے بھی آگاہ رہنا اور ان پر مزید بہتری کے لیے کام کرتے رہنا ہی ایک بہترین شخصیت کی نشانی ہے۔ ایک کامیاب انسان ہر وقت اپنے آپ کو جانچتا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو تو دعا کی قبولیت پر یقین رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی غافل، لاپرواہ اور مایوس کی دعا قبول نہیں کرتا۔ جو چغل خور کی بات کا یقین کرتا ہے وہ اپنے دوست کو اپنے ہاتھوں سے خود کھو دیتا ہے۔ جاہل نہ تو اپنی کمزوری کو سمجھتا ہے اور نہ نصیحت کرنے والوں کی باتوں کو قبول کرتا ہے۔ بہترین آنکھ وہ ہے جو حقیقت کا سامنا کرے۔ پریشان مت ہوا کرو، ٹھوکر بھی انہی کو لگتی ہے جنہیں اللہ تھامنا چاہتا ہے۔ مومن وہ نہیں جس کی محفل پاک ہو، مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہو۔ کسی بے قصور پر بہتان لگانا یہ آسمانوں سے بھی زیادہ باری گناہ ہے۔ 5 جگہوں پر 5 چیزوں کی حفاظت کرو: محفل میں زبان کی، بازار میں آنکھ کی، نماز میں دل کی، دسترخوان پر پیٹ کی اور نگاہ میں حیا کی۔ جس انسان کی جان نکل جائے تو وہ زندہ نہیں رہتا اور جس انسان سے احساس نکل جائے تو وہ پھر انسان نہیں رہتا۔ پوچھا گیا اگر کوئی اپنا بھول جائے تو کیا کیا جائے؟ فرمایا اگر کوئی اپنا ہو تو وہ کبھی نہیں بھول سکتا اور جو بھول جائے وہ اپنا نہیں ہوتا۔ جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا ہے۔ کسی کو پا لینا محبت نہیں بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا محبت ہے۔ کسی نے پوچھا انسان برا کب بنتا ہے؟ فرمایا جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگے۔ اگر انسان کو تکبر کے بارے میں اللہ کی ناراضگی کا علم ہو جائے تو بندہ صرف فقیروں اور غریبوں سے ملے اور مٹی پہ بیٹھے کرے۔ رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں۔ احساس ہو تو اجنبی بھی اپنے ہو جاتے ہیں اور احساس نہ ہو تو اپنے بھی اجنبی بن جاتے ہیں۔ اگر تم اس وقت مسکرا سکتے ہو جب تم پوری طرح ٹوٹ چکے ہو تو یقین جانو دنیا میں تمہیں کوئی بھی توڑ نہیں سکتا۔ زندگی میں ایسے لمحے بھی آتے ہیں جب انسان کو نہ کسی کی تسلی چاہیے ہوتی ہے نہ کسی کا ساتھ چاہیے ہوتا ہے، بس تنہائی ہی تنہائی۔ انسان کو کوئی چیز اتنا نہیں بدلتی جتنا اس کے دل پر گزری ہوئی تکلیفیں اسے بدل دیتی ہیں۔ بے شک اللہ کے فیصلے ہماری خواہشوں سے بہتر ہے۔ ٹوٹا ہوا دل اچھی علامت ہے، یہ علامت ہے کہ آپ نے کوشش کی تھی۔ ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔